एक तोते ने जो है वो अमरूद के दरख्त के ऊपर जो है ना अपना घोंसला बना लिया और उसमें बच्चे दे दिए। तो वो आपने देखा होगा कि जिस वक़्त फसल पकती है या कोई फलदार किसी के बाग में जिस वक़्त फसल आना शुरू हो जाती है दरख्तों के ऊपर, तो मुख्तलिफ़ किस्म के परिंदे जो हैं वो उसके ऊपर अपना घोंसला बना लेते हैं, अंडे देते हैं और बच्चे निकाल लेते हैं। उस तोते ने भी इसी तरह किया कि पहले अपना कोई अच्छा सा बाग विज़िट किया, तो उस जिस जगह फल अच्छा लगा हुआ था तो उस दरख्त के ऊपर उसने जो है वो घोंसले बना लिए और बच्चे दे दिए। एक दफ़ा उस बाग का मालिक जो है वो अपने मुलाजिम के साथ आया है, तो वो उस जगह विज़िट कर रहा था अपने बाग का। तो उसने देखा कि उसके जो अमरूद के दरख्त है उसके ऊपर काफ़ी सारे जो है ना घोंसले बने हुए थे, मुख्तलिफ़ किस्म के परिंदे थे और उसकी जो अमरूद की जो फसल थी, फल थे, वो साथ के साथ उन्होंने खाना भी शुरू किया हुआ था। तो उसने अपने मुलाजिम को कहा कि आप गांव में जाएं तो जिन लोगों के ऊपर मलक साहब पे काफ़ी एहसानात है तो आप उनको बताएं कि उन्होंने आपको बुलाया है, तो ये इस जगह घोंसले बने हुए हैं तो इनको उड़ाना है यहाँ से और फल तोड़ना शुरू करने हैं। तो वो मुलाजिम जो है वो चला गया है, तो गांव के लोगों को उसने बुलाया है। तो वो फिर उसके बाद वो चले जाते हैं। तो जो तोते के बच्चे होते हैं वो काफ़ी परेशान होते हैं। शाम को जिस वक्त तोता आता है बच्चों को खाना खिलाने के लिए, तो वो बच्चे घबरा के तोते को बोलते हैं कि आज मालिक आया था अपने मुलाजिम के साथ, तो वो जो है वो घोंसला तोड़ने की बात कर रहा था। तो तोते ने अपने बच्चों से पूछा कि वो अकेला आया था। कह नहीं, वो अकेला नहीं आया, साथ उसके एक आदमी आया था। तो क्या बात हुई है? तो तोते के बच्चों ने बताया कि वो आया था तो उसने अपने ये दरख्त वगैरह देखे हैं, तो उसको घोंसले नज़र आए हैं। तो उसने अपने मुलाजिम को बोला है कि गांव से कुछ लोगों को बुला के लेकर आओ, तो ये जो है घोंसले हैं ये गिराने हैं, परिंदों को भगाना है और फल तोड़ने हैं। तो तोते ने अपने बच्चों को कहा कि ये नहीं आएगा, आप बेफिक्र होके यहाँ रहें, जिस वक्त बड़े होंगे तो उड़ के खुद ही जो है वो हम ठिकाना अपना चेंज कर लेंगे। एक दिन गुजर गया, 2 दिन गुजर गया, हफ्ता एक गुजर गया, लेकिन वहाँ कोई भी नहीं आया। जब 4 से 5 दिन गुजर गए हैं तो दोबारा फिर वो जो है मालिक आया अपने मुलाजिम के साथ। तो उसने देखा है कि उसके फल पकना शुरू हो गए हैं, तो साथ वो परिंदे भी जो है ना उसके फलों को खराब कर रहे हैं। तो मालिक ने कहा कि मैं अभी जाऊंगा, गांव के लोग तो नहीं आए, मैं अपने बेटों को भेजूंगा, उनको कहूंगा कि इन परिंदों को यहाँ से भगाएं और फल तोड़ना शुरू करें ताकि मंडी के अंदर भेजें और कुछ इनकम जनरेट हो। तो तोते के बच्चे जो थे वो फिर काफ़ी जो है वो परेशान हो गए हैं। शाम को जिस वक्त तोता वापस अपने घोंसले में आया तो बच्चों ने बड़ा घबरा कर तोते को बताया कि आज मालिक फिर आया था। तो तोते ने बच्चों से पूछा कि क्या मालिक अकेला आया था? कह रहा वो अकेला नहीं आया, लेकिन उसका मुलाजिम साथ आया, जो पहले आया था वो इनके साथ नहीं था। तो तोते ने बच्चों से पूछा अपने से कि उनके आपस में क्या बात हुई है। तो उसने ये कहा है कि वो कह रहे थे कि मैं अपने बेटों को बुलाऊंगा, तो उनके कहूँगा कि इनको परिंदों को भगाएं, यहाँ से घोंसले ख़त्म करें और जो फल पके हुए हैं इनको तोड़ें ताकि मंडी में इनको बेच सकें जाके। तो तोते ने अपने बच्चों को कहा है कि आप फिक्र ना करें, वो नहीं आएंगे, तो जब बड़े होंगे तो उड़ के हम खुद ही यहाँ से शिफ्ट हो जाएंगे, जगह चेंज कर लेंगे। एक दिन गुजरा, 2 दिन गुजर गया, इसी तरह हफ्ता एक पूरा गुजर गया। तो लेकिन जो है वो बाग के अंदर अपने फल तोड़ने के लिए ना वो खुद आया, ना ही गांव के आए, ना ही उसके बेटे आए हैं। फिर ये हुआ है कि अचानक मालिक आया है और अकेला आया है अपने खेतों के अंदर। उसने बाग का विजिट किया है और देखा है कि फल पक पक के जो है ना नीचे गिरना शुरू हो गए हैं और जो दरख्तों पे लगे हुए हैं तो उसको परिंदे खा रहे हैं और कुछ जो है ना फलों को
خراب کر رہے ہیں۔ تو مالک کو کافی جو ہے نا اس چیز کی تکلیف ہوئی ہے، اور مالک نے فیصلہ کیا ہے کہ جو باغ کا مالک تھا اس نے فیصلہ کیا ہے کہ صبح میں خود آؤں گا، اپنی فصل کو توڑوں گا اور اس کو مارکیٹ میں لے کے جاؤں گا، اور ان گھونسلوں کے اندر جو اتنے ہی پرندے ہیں سب کو میں یہاں سے بھگاؤں گا۔ شام کو جس وقت طوطا آیا اپنے گھونسلے میں، تو بچوں نے اس کو بتایا ہے کہ اس طرح مالک آیا تھا۔ تو طوطے نے پوچھا کہ اکیلا آیا تھا؟ اس نے کہا جی اکیلا آیا تھا۔ تو کیا بات کر رہا تھا وہ؟ کہ اس نے کہا ہے کہ صبح میں خود ہی آؤں گا اور یہاں سے جو ہے پھلوں کو توڑوں گا، مارکیٹ میں لے کے جاؤں گا اور ان کو میں یہاں سے بھگاؤں گا۔ تو طوطے نے کہا کہ آج کا دن ہمارا آخری ہے، تو ہمیں یہاں سے چلے جانا چاہیے۔ تو طوطوں کے بچوں نے پوچھا کہ جب یہ پہلے دن آیا تھا تو اپنے ملازم کے ساتھ اس نے اپنے ملازم کو بھیجا تھا کہ گاؤں سے کچھ بندوں کو لے کر آئے، تو اس وقت ہم نے جانے کا فیصلہ نہیں کیا اور آج جانے کا فیصلہ کر رہے ہیں۔ تو طوطے نے بتایا ہے کہ جس وقت یہ پہلے دن آیا تھا اور یہ کہہ رہا تھا کہ گاؤں کے لوگوں کو میں بلا کے لے کر آؤں گا تاکہ یہ ہماری فصل کو جو ہے نا یہاں سے توڑنا شروع کرے اور مارکیٹ لے کر جائیں۔ تو یہ انسان کی فطرت ہے کہ جس وقت آپ کسی کو کام کے لیے کوئی امید رکھتے ہیں یا کسی کو کوئی کام کرتے ہیں کہ وہ آپ کی آواز پہ کوئی بھی لوگ اکٹھے نہیں ہوتے۔ دوسری دفعہ جب آیا تھا تو اس نے کہا تھا کہ میں اپنے بیٹوں کو بولوں گا، وہ یہ فصل توڑیں گے اور مارکیٹ لے کر جائیں گے اور ان کو یہاں سے بھگانا ہے۔ کہ یہ بھی انسان کی فطرت ہے کہ آج کل کی جو اولاد ہے وہ بہت کم ماں باپ کی سن رہی ہوتی ہیں۔ تیسری دفعہ جب یہ خود آیا تو اس نے کہا ہے کہ میں خود ہی آؤں گا اور ان کو فصلوں کو توڑوں گا اور مارکیٹ میں لے کر جاؤں گا اور ان کو بھگاؤں گا۔ لیکن جب یہ تیسری دفعہ اکیلا آیا تو اس کی آواز میں اتنی طاقت بھی نہیں تھی، اتنی لرز بھی نہیں تھی، لیکن اس نے فیصلہ جو کیا ہے آنے کا، تو یہ صبح مجھے لگتا ہے کہ یہ لازمی آئے گا اور پھلوں کو بھی توڑے گا اور ہمیں بھگائے بھی گا۔ تو ہمیں جو ہے یہاں سے شفٹ ہونا پڑے گا۔ یہ ایک کہانی ہے جو آپ نے بھی سن لی، لیکن اس کہانی کے اندر جو ہے ایک بہت بڑا سبق چھپا ہوا ہے۔ جب آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو دوسروں پر انحصار کرنا چھوڑ دیں۔ جب آپ دوسروں کو اپنے کام کے لیے بلاتے ہیں تو وہ نہیں آتے۔ یہ آپ کا خام خواہ کا خیال ہے کہ لوگ آپ کی کال پہ آئیں گے اور آپ کا کام کریں گے، لوگ نہیں آتے۔ تو لہٰذا لوگوں کے ساتھ جو ہے نا توقعات امید کم کر دیں اور ختم کر دیں، اور اپنی فیملی کے ساتھ بھی توقعات جو ہیں، لہٰذا لوگوں کے ساتھ توقعات جو ہیں وہ ختم کر دیں اور اپنی فیملی کے ساتھ بھی توقعات جو ہیں وہ ختم کر دیں۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ والدین ہیں یا آپ کے بچے ہیں کہ وہ آپ کا وزن بوجھ کم کرنا شروع کر دیں۔ انسان کی فطرت ہے، یہ نہیں مانتا، یہ ماننے والا ہے ہی نہیں۔ انسان نے خدا کی نہیں مانی تو انسان کی کیا مانے گا؟ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں تو یہ ہوگا اسی صورت میں جب آپ خود اکیلے اس کو کرنے کا فیصلہ کرتے ہیں اور کرنا چاہتے ہیں۔ اگر آپ کوئی چیز کرنا چاہتے ہیں تو دوسروں کی طرف دیکھنا جو ہے اس کو ختم کریں۔ آپ اٹھیں اور محنت کریں اور اس کام کو کرنا شروع کر دیں۔ آپ یقین کریں کہ وہ کام ہو جائے گا۔ جب آپ دوسروں کی طرف دیکھنا شروع کر دیں گے یا آپ یہ سوچیں گے کہ میں نے کسی کو کال کی ہے، میں نے بلایا ہے تو وہ آئے گا، ہم دونوں مل کے کام کریں گے، تو وہ کام 99% جو ہے وہ نہیں ہوتا اور لوگ نہیں پہنچتے۔ ایک چائنیز کہاوت ہے کہ اگر آپ سفر کرنا چاہتے ہیں تو اٹھیں اور پہلا قدم اٹھا لیں۔ جب آپ پہلا قدم اٹھا لیں تو آپ کا دوسرا تیسرا قدم جو اٹھے گا تو وہ آپ کی جو ہے منزل کے درمیان جو سفر ہے اسے کم کرنا شروع کر دے گا اور آپ منزل تک پہنچ جائیں گے۔ 1000 کلومیٹر کا سفر بھی جو ہے وہ پہلے قدم سے شروع ہوتا ہے، تو لہٰذا پہلا قدم آپ اٹھا لیں۔
آپ چلتے رہیں گے، لوگ آتے رہیں گے، آپ سے ملتے رہیں گے اور آپ کا مسئلہ حل ہونا شروع ہو جائے گا۔ یہ آسان سا ایک فارمولا ہے، لیکن اگر آپ گھر میں بیٹھ کے یہاں کہیں رک کے تو آپ لوگوں کا انتظار کریں گے کہ وہ آئیں گے، تو اس طرح جو ہے وہ سفر آپ کا پورا نہیں ہوگا۔ یہاں جو ہے انبیاء کرام کو بھی جو ہے وہ میدان میں آنا پڑا، 313 صحابہ کرام تھے، تو 313 کو جو ہے وہ لے کے بدر کے میدان میں جانا پڑا۔ لہٰذا یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ اگر آپ نے کچھ کرنا ہے، اٹھیں، کریں اور وہ ہو جائے گا۔ اگر آپ دوسروں پہ انحصار کریں گے، دوسروں کی طرف دیکھتے رہیں گے، تو پھر یہ جو ہے وہ کام کبھی نہیں ہوگا۔ تو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔